अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से कि काला और बदसूरत बच्चा किस घर में पैदा होता है, और साथ ही हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि माजूर और कमज़ोर बच्चा किस घर में पैदा होता है। इसलिए मेरे दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम है। आप इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। मेरे दोस्तों, एक मर्तबा एक शख्स अपनी बीवी को साथ लेकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा कि या अमीरुल मोमिनीन, मैं सुर्ख रंग का हूँ और मेरी ये बीवी भी सुर्ख रंग की है, लेकिन मेरे यहाँ जो बच्चे की पैदाइश हुई है वो बच्चा काले रंग का है और बदसूरत है। या अमीरुल मोमिनीन, ये मेरा बच्चा नहीं हो सकता, ये बच्चा किसी और का है। मुझे लगता है कि मेरी इस बीवी ने अमानत में खयानत की है। तो ये सुनकर उसकी बीवी बहुत ही ज़्यादा रोने लगी और रोते रोते कहने लगी कि या अमीरुल मोमिनीन, मैंने कभी भी खयानत नहीं की है, ये बच्चा मेरे इसी शोहर का है, मैंने इसके साथ हमेशा वफादारी की है। मगर दूसरी तरफ शोहर अपनी बीवी पर बहुत ही ज़्यादा गुस्से में था, उसके दिल में बीवी के लिए नफ़रत आ चुकी थी। इसलिए ये सुनकर वो शख्स कहने लगा कि या अमीरुल मोमिनीन, मेरी ये बीवी झूठ बोल रही है, ये बच्चा मेरा हो ही नहीं सकता। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सोच में पड़ गए और सोचने लगे कि अब इस मामले का किस तरह से हल किया जाए। उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उस शख्स को और उसकी बीवी को साथ लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में हाजिर हुए ताकि इस मामले का कोई हल निकाला जा सके। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब मियाँ बीवी की बातें सुनी तो उन सब की बातों को सुनकर उस शख्स से फरमाया कि ये शख्स, पहले तुम मुझसे एक वादा करो कि तुमसे यहाँ पर जो भी बात पूछी जाएगी तुम उसका सच सच जवाब दोगे। तो ये सुनकर उस शख्स ने वादा किया और कहने लगा कि हाँ या हज़रत अली, आप मुझसे जो भी सवाल करेंगे मैं उसका सही और सच जवाब दूंगा और झूठी बात अपनी ज़बान पर नहीं लाऊंगा। ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ए शख्स, सच सच बताओ कि क्या तुमने अपनी बीवी के साथ हालत हैज़ में मुबाशरत की थी, यानी क्या तुमने अपनी बीवी के साथ हैज़ की हालत में हमबिस्तरी की थी। तो ये सुनकर वो शख्स थोड़ी देर तो खामोश रहा, फिर कहने लगा कि हाँ या हज़रत अली, मैंने अपनी बीवी के साथ उस हालत में मुबाशरत की थी जब वो हालत हैज़ में थी। तो इतना सुनते ही हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाने लगे कि ए शख्स, अब तुम इससे इनकार ना कर, जब तुमने हालत हैज़ में अपनी बीवी के साथ में हमबिस्तरी की थी तो उस वक्त तुम्हारा नुत्फ़ा तुम्हारी बीवी के सियाह खून के साथ मिल गया था, यानी कि गंदे खून के साथ मिल गया था, जिसकी वजह से फिर तुम्हारा ये बच्चा सियाह रंग का यानी काले रंग का पैदा हुआ है। यानी कि हैज़ की हालत में बीवी के साथ हमबिस्तरी करने की वजह से तुम्हारा ये बच्चा काले रंग का और बदसूरत पैदा हुआ है। लिहाजा अब तू इससे इनकार ना कर, ये बच्चा तुम्हारा ही है, तू इसे कबूल कर ले और अपनी इस बीवी पर झूठी तोहमत मत लगा। ए शख्स, याद रख, हैज़ की हालत में बीवी के साथ सोहबत करना हराम और सख्त गुनाह का काम है, और जो कोई इस बात को जानते हुए भी हैज़ की हालत में अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी करता है तो अल्लाह पाक ऐसे शख्स को पसंद नहीं फरमाता और ऐसे शख्स को बहुत ही जल्द तबाह बर्बाद कर देता है। मेरे दोस्तों, हदीस पाक में आया है कि हैज़ के दिनों में अपनी औरतों से दूर रहो और उनसे नज़दीकियां ना करो जब तक कि वो पाक और साफ ना हो जाए। फिर जब वो पाक और साफ हो जाए तो फिर तुम उनके पास जाओ। इसकी तफसीर में अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हैज़ के दिनों में तुम अपनी बीवियों के साथ सोहबत ना करो, बाकी के मामलातों को यानी कि इन दिनों में तुम अपनी बीवी से नफरत भी ना करो। इसलिए दोस्तों, याद रखें, हैज़ यानी पीरियड्स की हालत में बीवी के साथ हमबिस्तरी करना हराम है, चाहे शादी की पहली रात ही क्यों ना हो। हैज़ की हालत में सोहबत करना सख्त गुनाह का काम है, और अगर कोई शख्स इस बात से इनकार करेगा और अपनी बीवी के साथ में हैज़ की हालत में सोहबत करता रहेगा तो ऐसा शख्स काफिर हो जाएगा, यानी कि ऐसा शख्स ईमान से खारिज हो जाएगा, और फिर ऐसे शख्स को इस दुनिया में ही अल्लाह ताला तबाह और बर्बाद कर देगा।
اس لیے آپ اس گندے اور بیہودہ کام سے اپنے آپ کو ضرور بچائیں۔ آپ کبھی بھی حیض کی حالت میں اپنی بیوی کے ساتھ صحبت نہ کریں، ورنہ آپ بھی تباہ اور برباد ہو جائیں گے۔ اب دوستو آپ کو بتاتے ہیں کہ معذور بچے یعنی کہ کمزور بچے کس گھر میں پیدا ہوتے ہیں۔ میرے دوستو، ایک مرتبہ مدینہ شہر میں ایک جوان لڑکی کی شادی ایک بوڑھے مرد کے ساتھ میں ہو گئی، اور اس کے بعد ان دونوں میاں بیوی کا ایک دوسرے کے قریب آنا ہوا، یعنی کہ شادی کی پہلی رات ان دونوں میاں بیوی کا ملاپ ہوا، لیکن اتفاق سے اسی رات اس بوڑھے آدمی کا انتقال ہو گیا۔ اب کیونکہ ان دونوں کا ملاپ ہو چکا تھا، اس لیے وہ جوان لڑکی حاملہ یعنی کہ پریگننٹ ہو گئی، اور پھر کچھ ہی مہینوں کے بعد اس عورت کو بچہ پیدا ہو گیا۔ جب اس عورت کو بچہ پیدا ہو گیا تو اب یہ سوال اٹھنے لگ گیا کہ وہ بوڑھا شخص تو شادی کی پہلی رات ہی انتقال کر گیا تھا، پھر آخر اس کو یہ بچہ کیسے پیدا ہوا؟ یہ بچہ کسی اور مرد کا ہے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ اس بوڑھے شخص کی ایک پہلی بھی شادی ہو چکی تھی، اور اس کے اس پہلی بیوی سے ایک بیٹا بھی موجود تھا۔ اب اس پہلی والی بیوی کے بیٹے نے اپنی سوتیلی ماں پر یہ الزام لگانا شروع کر دیا کہ اس عورت نے زنا کیا ہے، اور یہ بچہ میرے باپ کا بچہ نہیں ہے، یہ بچہ اس مرد کا ہے جس کے ساتھ میں اس نے زنا کیا ہے۔ یہاں پر الزام لگانے کی شاید ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پہلے والا بیٹا یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ اس کی وراثت میں کوئی اور حصے دار ہو جائے۔ شاید اسی وجہ سے اس نے اپنی سوتیلی ماں پر الزام لگانا شروع کر دیا اور کہنے لگا کہ یہ بچہ ہمارے باپ کی اولاد نہیں ہے، ہمارا باپ تو شادی کی پہلی رات ہی انتقال کر گیا تھا۔ اس لیے دوستو پھر یہ معاملہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچا۔ حضرت عمر کی بارگاہ میں وہ پہلے والا بیٹا عرض کرنے لگا کہ یا امیر المومنین، میرا باپ تو شادی کے وقت ہی انتقال کر گیا تھا، اس لیے یہ بچہ میرا باپ کا نہیں ہو سکتا ہے، یہ بچہ تو زنا کے نتیجے سے پیدا ہوا ہے، اس لیے میں اس بچے کو اپنا بھائی تسلیم نہیں کرتا ہوں۔ میرے دوست، وہ پہلے والا بیٹا اپنے ساتھ کچھ گواہوں کو بھی ساتھ لے کر گیا تھا، وہ سب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہاں اس کا باپ تو شادی کے وقت ہی انتقال کر گیا تھا، اس لیے یہ بچہ اس کا بھائی نہیں ہو سکتا۔ یہ سب کچھ سن کر حضرت عمر کو بھی لگنے لگا کہ سچ میں یہ عورت قصوروار ہے، کیونکہ سب لوگ اس کے خلاف گواہی دے رہے ہیں۔ اس لیے پھر سب کی باتوں کو سننے کے بعد حضرت عمر اس کا فیصلہ سنانے والے ہی تھے، اتنے میں آپ کے دربار میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سارا ماجرا دیکھا، پورا معاملہ سنا، تو پھر آپ نے اس پہلے والے بیٹے سے سوال کیا کہ یہ شخص کتنے عرصے تک یہ دونوں ساتھ میں رہے، اور آپ جس بچے پر الزام لگا رہے ہو کہ وہ زنا سے پیدا ہوا ہے، وہ بچہ اس وقت کہاں پر ہے؟ کیا آپ مجھے وہ بچہ دکھا سکتی ہیں؟ تو یہ سن کر اس پہلے والے بیٹے نے کہا کہ ہاں یا حضرت علی، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، مگر اس وقت وہ ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے۔ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اچھا تو ٹھیک ہے، تم کل اس بچے کو لے کر آنا، کل اس مقدمے کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ دوستو اس کے بعد دن گزرا، دوسرے دن وہ پہلے والا بیٹا اس بچے کو ساتھ لے کر حضرت علی کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ یا حضرت علی، یہی وہ بچہ ہے۔ بچے کو دیکھ کر حضرت علی نے فرمایا کہ میں ابھی فیصلہ کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت علی نے دیکھا کہ وہیں پاس میں اس کی عمر کے کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ یہ دیکھ کر پھر آپ نے اس بچے کی دوستی ان دوسرے بچوں کے ساتھ میں کروا دی۔ تھوڑی ہی دیر میں سب بچے آپس میں گھل مل گئے اور سب ایک ساتھ اچھلنے کودنے لگے، یعنی کہ وہ سب کے سب ایک ساتھ میں کھیلنے لگے۔ ادھر حضرت علی ان سب بچوں کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان بچوں سے کہا کہ اے بچوں، سب ایک ساتھ بیٹھ جاؤ۔ یہ سن کر سارے بچے ایک ساتھ زمین پر بیٹھ گئے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تمام بچے ایک ساتھ کھڑے ہو جاؤ، تو سارے بچے کھڑے ہو گئے۔ آپ ان بچوں کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ آپ نے دیکھا کہ وہ سارے بچے بڑے ہی آسانی کے ساتھ میں بیٹھ بھی گئے اور اٹھ بھی گئے، لیکن اس بچے کو بیٹھنے اور اٹھنے میں کچھ دقت کا سامنا کرنا پڑا جس بچے پر الزام لگایا جا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ سنایا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ بچہ اسی بوڑھے شخص کا ہے، یہ کسی اور مرد کا بچہ نہیں ہے، کیونکہ اس بچے کا باپ بوڑھا تھا، اس لیے اس میں کچھ کمزوری نظر آ رہی ہے، اور باقی بچے جوان مردوں کے بچے ہیں، اس لیے وہ سارے سوستھ اور تندرست ہیں۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔
ملیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں. السلام علیکم. اللہ حافظ.